अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसा मुल्क जो अपनी दौलतमंद तारीख, खूबसूरत मनाजिर और जदीद शहरों के लिए मशहूर है। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं इस कंट्री में बच्चे की पैदाइश के बाद यहाँ की गवर्नमेंट क्या देती है जिससे पूरी फैमिली खुशहाल हो जाती है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इसराइल कंट्री की। आज की इस वीडियो में जानेंगे इसराइल कब वजूद में आया, फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान जंग का आगाज़ क्यों हुआ, और हम जानेंगे इसराइल मुक़द्दस ज़मीन, मज़लूम कौम फ़लस्तीन को अपना दुश्मन क्यों समझता है। नाज़रीन, इस कंट्री ने दहशत गर्दी और खुदकश हमलों से बचने के लिए दीवार ही क्यों बनाई? अमेरिका, चीन, जापान, जर्मनी के बाद इसराइल टेक्नोलॉजी में सबसे आगे कैसे आया? इस मुल्क में जदीद हैकिंग निज़ाम कैसे बना? और नाज़रीन, इसराइल को दुनिया का 5वां साइबर सिक्योरिटी का घर माना जाता है। और जानेंगे यहाँ के लोगों का लाइफस्टाइल। बहुत से दिलचस्प हक़ाइक़ हम आपको बताएंगे जो आपके लिए नए होंगे। और हाँ, एक नज़र इस कंट्री की तारीख पर भी डालेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को कर दें सब्सक्राइब, ताकि हमारी आने वाली हर न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सके। तो देर किस बात की, चलते हैं इसराइल कंट्री के शानदार सफ़र पर। सबसे पहले आपको बता दें, इसराइल का ऑफिशियल नेम स्टेट ऑफ इसराइल है। नाज़रीन, इसराइल का कैपिटल यरूशलेम है, जो तारीखी और मजहबी लिहाज से एक इंतहाई शहर है। यरूशलेम की तारीख 3000 साल कबल मसीह तक जाती है और ये दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है। ये शहर कई तहजीबों का मरकज़ रहा, जिनमें कनानी, यहूदी, रूमी, बाज़ंतीनी, इस्लामी, उस्मानी और बरतानवी शामिल हैं। यरूशलेम मुख्तलिफ जंगों और फतूहात का गवाह रहा और इस पर मुतअद्दिद बार कब्ज़ा किया गया और इसे दोबारा तामीर किया गया। नाज़रीन, यरूशलेम को यहूदी मज़हब में सबसे मुक़द्दस मकाम माना जाता है और यहाँ दीवार गिया वेस्टर्न वॉल वाक़ई है, जो दूसरा यहूदी माबद का आखिरी बचा हुआ हिस्सा है। और नाज़रीन, ये यहूदियों की इबादत का मरकज़ी मकाम भी है। यहूदी यरूशलेम को अपना रूहानी मरकज़ समझते हैं। यरूशलेम में 60 से ज़्यादा म्यूज़ियम और 1500 से ज़्यादा इबादत गाहें मौजूद हैं और इसे दुनिया के सबसे ज़्यादा फ़ोटोग्राफी किए जाने वाले शहरों में से एक समझा जाता है। नाज़रीन, यरूशलेम एक मतनूज़ सक़ाफ़त का हामिल शहर है, जहाँ दुनिया भर से लोग मजहबी ज़ियारत के लिए आते हैं। यरूशलेम ईसाईयत के लिए भी बहुत अहम है, क्योंकि ये वो जगह है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने तालीमात दी। नाज़रीन, ईसाइयों का मानना है कि ये वो जगह है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तदफीन हुई और फिर वो दोबारा ज़िंदा हुए। यहाँ एक अहम चर्च ऑफ लेवल्स पहलकर वाक़ई है, जिसे ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तदफीन और क़यामत के बाद ज़िंदा होने की जगह समझते हैं। ये चर्च यरूशलेम के कदीम शहरों में से एक है। नाज़रीन, यरूशलेम एक बहुत ही मुक़द्दस और तारीख़ी शहर है। यहाँ कदीम ज़माने में कई अंबिया ने कदम रखा। यहाँ की अहमियत सिर्फ ईसाई, इस्लाम और यहूदी के लिए ही नहीं, बल्कि इंसानी तारीख के लिए भी बहुत बड़ी है। और नाज़रीन, अगर हम इस कंट्री के रकबे की बात करें, इसराइल का कुल रकबा 22,145 स्क्वायर किलोमीटर है, जो इसे दुनिया के सबसे छोटे ममालिक में शामिल करता है। रकबे के लिहाज से इसराइल दुनिया के ममालिक में 149वें नंबर पर आता है। नाज़रीन, अगर हम इसराइल की आबादी को देखें, जो तकरीबन 94 लाख है, आबादी के एतबार से इसराइल दुनिया में 98वें नंबर पर आता है। इसराइल की सरहदें इन ममालिक से लगती हैं, जिसमें लबनान, सीरिया यानी शाम, उर्दन, मिस्र और बहर रूम की साहिली पट्टी से लगती हैं। इसराइल की मईशत तरक्की याफ्ता है और यह टेक्नोलॉजी, ज़राअत और तिब के मैदान में सबसे आगे है। इसराइल की ऑफिशियल लैंग्वेज अबरानी है, जबकि अरबी भी एक अहम ज़ुबान के तौर पर बोली जाती है। इसराइल दुनिया का वाहिद यहूदी अक्सरियती मुल्क है। इसराइल में यहूदी 74%, मुसलमान 21%, ईसाई 2% और दीगर मज़हब के लोग 3% मौजूद हैं। नाज़रीन, इसराइल में आबादी का सबसे बड़ा हिस्सा शहरों में मुकीम है, जो तकरीबन 91% है, जबकि दही इलाकों में 9% लोग रहते हैं। इसराइल को स्टार्टअप नेशन कहा जाता है, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी और इख्तियारात में दुनिया भर में मशहूर है। इसराइल में हाई टेक इंडस्ट्री, ज़राअत के लिए जदीद टेक्नोलॉजी और अद्वियात साजी इसराइल की मईशत का एक अहम हिस्सा है। इसराइल की करेंसी इसराइल शेकल ILS है। आलमी सतह पर बड़ी ताकत नहीं रखती।
اسرائیل شیکل پاکستانی روپے 39.64 جبکہ بھارتی روپے 23.06 روپوں کے برابر ہے۔ اسرائیل کا جی ڈی پی تقریباً 500 بلین امریکی ڈالر کے قریب ہے، اور ناظرین اس کے علاوہ اسرائیل کا لٹریسی ریٹ بہت بلند ہے جو تقریباً 97% ہے۔ اسرائیل میں تعلیم کی اہمیت بہت زیادہ ہے اور اس کا تعلیمی نظام عالمی سطح پر مانا جاتا ہے۔ آئے ناظرین، اب ہم جانتے ہیں اسرائیل کب وجود میں آیا۔ اسرائیل کا قیام 14 مئی 1948 کو عمل میں آیا جب یہودی رہنماؤں نے اسٹیٹ آف اسرائیل کے قیام کا اعلان کیا۔ ناظرین، اسرائیل کا وجود کئی دہائیوں کی سیاسی، تاریخی اور سماجی جدوجہد کا نتیجہ تھا۔ 19 سینچری کے آخر میں صہیونی تحریک نے دنیا بھر کے یہودیوں کے لیے ایک علیحدہ قومی وطن کے قیام کا مطالبہ کیا۔ پہلی جنگ کے بعد فلسطین برطانوی انتداب کے تحت آ گیا، جہاں 1917 میں اعلان بلفور کے ذریعے برطانیہ نے فلسطین میں یہودیوں کے قومی وطن کے قیام کی حمایت کی۔ اس کے نتیجے میں یہودیوں اور فلسطینی عربوں کے درمیان کشیدگی عروج پر آ گئی۔ ناظرین، 1947 میں اقوام متحدہ نے فلسطین کو یہودی اور عرب ریاستوں میں تقسیم کرنے کا منصوبہ پیش کیا۔ یہودیوں نے اس منصوبے کو قبول کیا، لیکن عرب ممالک نے اسے مسترد کر دیا۔ 14 مئی 1948 کو برطانوی انتداب کے اختتام پر اسرائیل کے قیام کا اعلان کیا گیا۔ اس اعلان کے فوراً بعد عرب ممالک نے حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں 1948 کی عرب اسرائیل جنگ شروع ہوئی۔ یہ جنگ اسرائیل کے وجود اور مشرقی وسطی کے تنازعات میں اہم موڑ تھی۔ اس جنگ کے بعد اسرائیل کی سرحدیں وسیع ہو گئی اور اس کے ساتھ ہی فلسطینیوں کی زمین پر قبضہ اور پناہ گزینوں کا مسئلہ شروع ہو گیا، جو آج تک ایک سنگین تنازع کا سبب بنا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں اسرائیل نے دہشت گردی اور خودکش حملوں سے بچنے کے لیے دیوار بنائی، جسے سیکورٹی بیریئر یا دیوار دفاع کہا جاتا ہے۔ یہ دیوار 2002 میں اسرائیل کی سرحدوں اور فلسطینی علاقوں کے درمیان تعمیر کی گئی۔ اس دیوار کی وجہ سے اسرائیل 90% دہشت گردی اور حملوں سے محفوظ رہا۔ اس کے علاوہ اسرائیل کی ٹیکنالوجی دنیا میں سب سے آگے ہے، کیونکہ یہ ایک ملک تحقیق اور ترقی میں سب سے زیادہ سرمایہ کاری کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل میں ہائی ٹیک صنعت کا آغاز 1950 کی دہائی میں ہوا تھا، اور آج یہ ملک دنیا کے سب سے زیادہ ترقی یافتہ ٹیکنالوجی مارکیٹوں میں سے ایک ہے۔ اسرائیل عالمی سطح پر فوجی طاقت میں 17ویں نمبر پر آتا ہے۔ اسرائیل کی فوج میں تقریباً 1,70,000 فوجی اہلکار ہیں۔ ناظرین، اس کنٹری میں مرد اور خواتین کو برابر ٹریننگ دی جاتی ہے۔ دنیا کے دوسرے ممالک جیسے امریکہ اور چین کے فوجی اخراجات کو دیکھیں تو ناظرین، امریکہ جی ڈی پی کا 3.5% اور چین 1.9% خرچ کرتا ہے، جبکہ اسرائیل جی ڈی پی کا تقریباً 5.2% دیتا ہے، جو دنیا کے تمام ممالک میں سب سے زیادہ ہے۔ ناظرین، اسرائیل میں ہیکنگ اور سائبر سیکیورٹی کی مہارت میں دنیا کے سب سے اوپر اور 5ویں نمبر پر آنے والا کنٹری ہے، اور بعض اوقات تو یہ کچھ ملک کے درمیان پہلے نمبر پر آتا ہے۔ اس کے علاوہ چیک پوائنٹ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی اسرائیل کی ایک معروف سائبر سیکیورٹی کمپنی ہے، جو ہیکنگ، نیٹ ورک سیکیورٹی، موبائل سیکیورٹی، اینڈ پوائنٹ پروٹیکشن اور کلاؤڈ سیکیورٹی میں مہارت رکھتی ہے۔ یہ کمپنی دنیا بھر میں اپنی سیکیورٹی خدمات کے لیے مشہور ہے، اور عالمی سطح پر اس کا گہرا اثر بھی ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کے کل رقبے کا 60% حصہ صحرا پر، جبکہ 15% حصہ سرسبز علاقوں پر مشتمل ہے۔ ناظرین، اسرائیل میں پیزا بہت پسند کیا جاتا ہے، عام طور پر فاسٹ فوڈ کے طور پر کھایا جاتا ہے۔ اسرائیل ایک ایسا ملک ہے جہاں کا طرز زندگی، قدیم روایات اور جدید اختیارات موجود ہیں۔ یہاں کے لوگ خاندان، ثقافت اور کمیونٹی کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ اسرائیلی لوگ اکثر باہر وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ اور ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں اسرائیل میں بچے کی پیدائش پر حکومت خاندان کو مختلف مالی اور سماجی سہولیات فراہم کرتی ہے تاکہ ان کی زندگی پوری فیملی کے ساتھ خوشحال ہو سکے۔ ہر بچے کی پیدائش پر حکومت انہیں الاؤنس دیتی ہے، جو نیشنل انشورنس انسٹی ٹیوٹ کے ذریعے والدین کو فراہم کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اسرائیل ہر سال لاکھوں سیاحوں کی میزبانی کرتا ہے۔ اگر ہم گزشتہ سال کی بات کریں، اسرائیل میں 2.5 ملین ٹورسٹ آئے تھے۔ اسرائیل نہ صرف اپنی تاریخ، ثقافت کی وجہ سے منفرد ہے،
بلکہ یہاں کا طرز زندگی اور سیاحتی مقامات بھی عالمی سطح پر اپنی پہچان رکھتے ہیں۔ اور ناظرین، اس کنٹری کی خوبصورتی کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے اور ایک یادگار میموری بنانے کے لیے آپ کو جانا ہوگا اس کنٹری میں۔ تو دیر کس بات کی، کیجیے اپنے سفر کا آغاز۔ یہ تھی ہماری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو، ہمیں دیجیے اجازت۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ملیں گے نئی ویڈیو میں نئی ہسٹری کے ساتھ۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔